حسین کتنا حسین ہو,
دعا پہ سرور لہو علی کا بطول کی گود اس نے سبھی یہ ساری چیز ملا کے سو دو حسین کتنا حسین ہوگا جس کی رضا کا نام رضا الہ جس کی رضا کا نام رضا Thank you.
ਸਦਕਾ ਹੁਸੈਨ ਉਹ ਸਦਕਾ ਬਣਿਆ ਕਿਵੇਂ ਤੇ ਦਿੰਦਾ ਕਿਵੇਂ ਇੰਤਹਾ ਹੈ।
مشتری ہے دین نگینا حسین کا خیرات میں بھی دیکھ کرینا حسین کا
Oh,
حسین